نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. قابل احترام بھائیو ساتھیو، اللہ جل جلالہ عم نوالہ نے ہر فرد بشر میں مختلف قسم کی ضرورتیں رکھی ہیں، ضرورتیں اللہ ہی کی رکھی ہوئی ہے. آدمی کو پانی کی ضرورت، کھانے کی ضرورت، سردی میں کپڑا اوڑھنے کی ضرورت، گرمی میں ہوا کی ضرورت، بیماری میں دوا کی ضرورت، یہ سب ضرورتیں ہیں انسانوں کی. یہ ضرورتیں خود اللہ ہی نے رکھی ہے انسان. اور پھر کرم بالائے کرم ان ضرورتوں کے اسباب بھی اللہ ہی نے پیدا کر دیے. بھوک لگے تو اس کے لیے کھانا، بیماری ہے تو دوا، یعنی پیاس لگے تو پانی، نیند آوے تو سو جانا. بیان میں نہیں، بڑی مشکل ہے، میں نے کہہ تو دیا کہ نیند آئے تو سونا. کب؟ بیان میں نہیں، بیان میں بھی ہوتا ہے. جنگ بدر میں نعاسن امنت من، حالات کی تنگی، حالات کی سختی میں آدمی کو نیند آئے تو یہ سکون کی علامت ہے. سمجھے؟ یہ سب اللہ، یہ ساری چیزیں علماء کے پاس بیٹھنے سے، جاننے والوں کے، سمجھنے والوں کے پاس بیٹھنے سے، ان سے پوچھنے میں سے سمجھ میں آ جاتی ہے. ورنہ یوں سونا، اب کوئی یہاں بیٹھے بیٹھے سو جاوے تو بھائی کیوں بیٹھے تھے پھر؟ جب سونا ہی تھا تو بستر پر جاتے، ہے نہیں؟ لیکن ہر چیز کے نوعیت الگ ہے. بہرحال ضرورتیں اللہ ہی کی رکھی ہوئی ہیں، اس کے اسباب بھی. یہ جتنی ضرورتیں ہیں، کھانے پینے، پہننے اوڑھنے سب، یعنی چونکہ خود یہ پوری دنیا وقتی ہے تو یہ ساری ضرورتیں بھی وقتی ہیں، اس کے اسباب بھی وقتی ہیں. پھر عجیب، ہر سبب میں تاثیر جو ہے، اس تاثیر کا ظاہر ہونا صرف اور صرف اللہ کے چاہنے پر ہے. حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ، جس ایمان سے پہلے حال تو یہ تھا، ان کے بھائی ولید ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ نے ایمان لا چکے تھے. فتح مکہ کے موقع پر پوچھا، تمہارا بھائی خالد نہیں آیا؟ لیکن ان کہتے، یہ سب چیزیں صحابہ کے جتنے واقعات اور ان کی سیرت جو ہے، یہ ہماری رہبری ہے. بھائی نے کتنا پیارا جواب دیا، حضور نہیں آئے، عمر نے جو نے اس کو یوں کہا، یوں نہیں کہا، اجی وہ آ جائیں گے، اللہ لے آئیں گے. امید افزا باتیں کرنا، امید افزا باتیں کرنا، حوصلہ بڑھے، شوق پیدا ہو. حضور، کیونکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی صلاحیت کو سمجھ لیا تھا. یہ جتنا جو کچھ ہو رہا ہے دنیا میں، یہ گشتیں زندہ ہو رہی ہے، تعلیمیں زندہ ہو رہی ہے، بے نمازی نمازی بن رہے ہیں، جھوٹے سچے بن رہے ہیں، سود خور سود چھوڑ رہے ہیں، ستا ہے، یہ بھی
اور اس کے مقابلے کی جتنی برائیاں ہیں وہ بھی سب نتیجہ ہے صلاحیتوں کے استعمال کا. اسی لیے ہمارے مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے ہمارے کام میں موقع شناسی اور مردم شناسی. یہ جو آدمی کو سمجھو, یہ تو ہے کہ سر سے پیر تک آزا تو سب کے, سب کی دو آنکھیں, سب کے دو ہاتھ, سب کے دو کان. اب جیسے صحابہ ان کے بارے میں بھی کہا کہ وہ بھی ہمارے جیسے آدمی تھے, لیکن ان کے اندر کی جو صلاحیت تھی اس کا جو استعمال ہوا قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے ان کو نمونہ بنا دیا کہ اب ایمان بنانا چاہو تو ایسے, تقویٰ بنانا چاہو تو ایسے, آخرت بنانا چاہو تو ایسے, اللہ کو راضی کرنا چاہو تو ایسے. وہ ساری ان کی سیرت مبارکہ. اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں میں بڑی صلاحیت, بڑی صلاحیت, جیسے سونے چاندی خدا جانے اب تک جب سے دنیا پیدا ہوئی, جب سے دنیا بنی اب تک کانوں سے کتنا سونا چاندی دنیا میں آیا, یہ تمہارے جتنے کمپیوٹر والے انگلیاں رنگا کے بتاتا نہیں, دو دو چار چار دن, آٹھ دن, سولہ اور سولہ دن, بتیس دن, چوسی, یہ بتا دیں, اس کو کوئی نہیں بتا سکتا کہ اب تک دنیا میں سونا چاندی کتنا ہے اور اب کہاں کہاں کتنا چھپا ہوا ہے, کوئی بتا سکتا؟ ہاں اپنی محنت کرتے ہیں تو روز نئی نئی چیزیں سامنے آتی ہے, فلاں جگہ پیٹرول ہے, فلاں جگہ سونا ہے, فلاں جگہ. تو یہ جو کچھ دنیا میں ظاہر ہو رہا ہے یہ انسانی صلاحیتوں کا نتیجہ ہے, یہ بھی اللہ ہی رکھے. اور اس سے پہلے سیرت مبارکہ میں ایمان, تقویٰ, توکل, تواضع, صبر, شکر, ایک دوسرے کے کام آنا, اپنے کو کچھ نہ سمجھنا, اللہ کی بڑائی, اس کے سامنے سر جھکانا, اس کے سامنے ناک رگڑ لینا, اسی سے بھیک مانگنا, یہ جتنا جو کچھ ہے یہ سب نتیجہ ہے صلاحیتوں کے استعمال کا. اب کون کہاں استعمال کرے, کون کہاں استعمال کرے, چونکہ اللہ پاک ارحم الراحمین ہیں, اکرم الاکرمین ہے, خالق و کل شیئن ہے, اور ساری مخلوق اس کا کنبہ ہے. ہر آدمی کو اپنے کنبے کے لوگوں سے محبت ہوتی ہے, بچہ معذور ہے, یعنی ہم نے کتنے ایسے دیکھے کہ بچہ پیدائش سے معذور, بولنا سننا کچھ نہیں, لیکن مائیں اللہ اکبر کیا ان کو پیار دیتی ہیں, کیا ان کو سہلاتی ہیں, ان کو نہلاتی ہیں. اور وہ بچہ ہو گیا 20 سال کا, پیدا ہونے سے لے کے 20 سال تک ماں اس کا گھو منہ دھوتی رہی, اس کے کپڑے صاف کرتی رہی, اور وہ نہ ماں کہتا ہے, نہ باپ کہتا ہے, نہ کچھ نہیں, لیکن میرا بیٹا ہے, میرا بیٹا ہے, میرا بیٹا ہے, کہتی نہیں, معذور بچہ. وہ دعائیں بھی کرواتے ہیں, لوگوں سے کہتے بھی ہیں, علاج معالجہ بھی کرتے ہیں, لیکن معذور. اللہ جل جلالہ عم نوالہ, اس کی ہر صفت بے پایا, بے حد حساب, وہ اپنی مخلوق سے محبت کرتا ہے تو دنیا سوچ نہیں سکتی کتنی محبت. یہ ہم جو یہاں آئے ہیں یہ اس کی محبت, وہ ہم کو لایا, وہ ہم کو لایا. جیسے ہمیشہ کسی آدمی کو کسی آدمی سے دشمنی ہو, اس کا تو اس کے گھر کے پاس سے گزرنا بھی اس کو گوارا نہیں, گھر والوں کو چوکنا کر دیتا, دیکھنا وہ یہاں سے جاتا آتا ہے, خبردار کہ جوان بیٹیاں ہیں, بہوئے ہیں, گھر والے ہیں, اور بہت ساری چیزیں ہیں اپنی کہ وہ یہاں سے گزرتا ہے, خبردار. پر ایک سے تعلق ہے, اے بھائی میں تو اپنا کام دھندے میں ہوتا ہوں, دیکھو وہ فلانے چچا, فلانے ابا, فلانے دادا, فلانے بھائی,
فلانے حاجی صاحب یہاں سے گزر تو کم سے کم اسے پانی کو پوچھ لیا کرو. یہ آدمی کہتا نہیں کہتا ہے تعلق والے سے یہ فلانے ہیں سب. اللہ کہتے ہیں فرشتے ان کو لاتے ہیں, یہ میرے بندے ہیں, میرا کلمہ پڑھتے ہیں, میرے نبی کو نبی مانتے ہیں, میری کتاب کو میری کتاب مانتے ہیں. پھر اللہ کی طرف سے توفیق کے دروازے کھلتے ہیں. اسی لیے یوں کہتے ہیں سب سے پہلے, سب سے پہلے جب اللہ پاک کسی کے صلاحیتوں کو صحیح لگوانا چاہتے ہیں اور اس کے ہاتھوں بڑے بڑے کارنامے اور بڑے بڑے کام لینا چاہتے ہیں تو اسے انشراح صدر, ہم دعا مانگتے ہیں رب اشرح لی صدری اللہم اشرح لنا صدورنا للاسلام, دلوں کو کھول دیتے ہیں, اللہ منشرح کر دیتے ہیں. پھر وہ آدمی اس کے اعتبار سے تو خیر میں نے عرض کیا کہ بھائی اللہ پاک نے انسانوں میں بے حد بہت ساری ضرورتیں رکھی ہے, لیکن چونکہ دنیا خود ہی وقتی ہے تو اس دنیا میں جتنی ضرورتیں ہیں وہ بھی وقتی ہے. بھوک لگی بہت لگی, کھایا کتنا کھاؤ گے, پیٹ بھر گیا بس ہو گیا. پیاس لگی دو گلاس تین گلاس پوری بوتل اور پیو کہنے بھر بھر. تو دنیا بھی وقتی, دنیا کی ضرورتیں بھی وقتی, لیکن اصل جس کی اللہ کے ہاں جو بندے کی اصلی ضرورت ہے, روز جب بھی نیت باندھو گے نماز کی, کتنے بڑے مفتی صاحب ہو یا کیسا بالکل ان پڑھ آدمی ہو, صرف آتے تو پڑھی نہیں نماز تو ہوئی نہیں, ایک عامیہ آدمی بھی کہہ دیتا ہے سورہ فاتحہ کے بغیر نماز نہیں ہوتی. اور سورہ فاتحہ کیا ہے؟ اللہ کی تعریف. اللہ کیسے ہے؟ رحمان رحیم مالک یوم الدین. کیا چاہیے اس سے تمہیں؟ شیخ صاحب آپ تو ایسے ہیں اور آپ تو ایسے ہیں, آپ تو کیا چاہیے؟ چندہ چاہیے. یہ آپ لوگوں نے بھی وقت کا چندہ چاہیے, یہ دکان کھلی ہے نا ماشاء اللہ, آپ تو 40 سال کے ہو گئے ماشاء اللہ, آپ 50 سال کے ہو گئے, آپ نے زمین کو اتنا وقت دیا, دکان کو اتنا وقت دیا, کارخانے کو اتنا دیا, اتنا ہم کو بھی تھوڑا سا دے دیے نہیں. اسی لیے کہتے ہیں دعوت میں حکمت, ادعو الی سبیل ربک بالحکمہ. یوں کہیں کہاں, جس کی ایک آنکھ ہو اس کو کیا کہتے ہیں اپنے اردو میں؟ کانا. کانے کو کانا کہو گے تو برا لگے گا. ارے بھائی یہ تمہاری تکلیف کب سے ہے؟ میں دیکھ رہا ہوں بہت دنوں سے ایک ہی آنکھ ہے یہ تکلیف. ارے کیا بتاؤں, وہ بچے کھیل رہے تھے, گلی ڈنڈا کھیل رہے تھے اور اس نے ڈنڈا اٹھایا میرے لگ گیا اور یہ ہو گیا ہو گیا جب سے میری. اچھا تو پھر علاج تو کرایا ہوگا؟ نہیں, اب تو ایسا ہو گیا ہے ایسی کانچ کی ایسی آنکھ بناتے ہیں کہ پتہ نہیں چلے گا کہ تیری یہ آنکھ نہیں تھی, بالکل اس کی جیسی ہو بہو. اچھا جی تو کہاں, ایڈریس دیجئے. ہاں لیکن خرچہ ہوگا اچھا خاصا, آپ اس کی پرواہ مت کرو, زیور بیچ دوں گا, قرض لے لوں گا, آپ مجھے صحیح بتا دیجئے. آدمی جان لگانے کو بھی تیار ہے, مال خرچنے کو بھی تیار ہے, قرضہ لینے کو بھی تیار ہے, سب کچھ. کیوں؟ اس کو اپنی ضرورت کا احساس ہے کہ بھائی ایک آنکھ جو دیکھتا ہے, نواسے دار پوتے بیٹے بیوی بہنیں بھائی ہیں سب ہمارے تو کامے ہیں, ہمارے تو کامے ہیں. بیوی بھی کہتی ہے میاں میرا کاما ہے. تو اس کو احساس ہو گیا کہ اب تو دوسری بنوانی پڑے گی. کہاں بنتی ہے؟ تو وہ ایڈریس لیتا ہے, وہ کہتا خرچہ بہت بڑا ہے, آپ پرواہ مت کرو.
آدمی کو جب اپنی ضرورت کا احساس ہوتا ہے تو اس کے لیے 100 پاپڑ بیلنے کو تیار ہو جاتا ہے. یہ سارا کام جو ہے امت کے ہر طبقے کے ہر فرد کو اپنی اصلی ضرورت کا احساس پیدا ہو جائے, اپنی اصلی ضرورت کا احساس پیدا ہو جائے. بھائی یہ کھانا بھی یہ بھی مجھے یاد آیا, ہم وہاں تھے مدرسے میں, تو اس زمانے میں وہاں سیلاب آیا تھا اور سیلاب بہت بڑا. او ہو ہو, ہمارا کھانا, طلبہ کا کھانا مطبخ سے دارالاقامہ جہاں ہم تھے, ہمارے کمروں پر کھانا کشتیوں میں آتا تھا. اب وہ 5 بیگھہ زمین میں ہے کہ 10 بیگھہ زمین میں ہے, اتنی بڑی ادارے کی جگہ, لیکن اتنی یہاں سے وہاں تک کھانا مطبخ کشتیوں میں آتا. جب سیلاب, اچھا ساری رات بچاؤ بچاؤ بچاؤ, یہ کیونکہ وہ گومتی ندی ہے وہاں لکھنؤ میں, تو بالکل اس کے کنارے پر دارالعلوم ہے. ساری رات لوگ بہہ رہے ہیں, ماؤں کے سینوں پر ان کے معصوم بچے ہیں, ماں ڈوب رہی ہے, بچہ ڈوب رہا ہے, ماں چیخ رہی ہے, اس کے ساتھ اس کے برابر کا اس کا بھائی, اس کا شوہر, ساری رات سنتے تھے بچاؤ بچاؤ. لیکن اب پتا نہیں کتنے گاؤں بہے, کتنے آدمی بہے, کیا کیا ہوا. جب وہ سارا سیلاب ختم ہو گیا تو ہمارے حضرت مولانا علی میاں صاحب ابو الحسن علی ندوی رحمت اللہ علیہ, سب نے نام سنا ہوگا, انہوں نے ہم بچوں کو جمع کیا, طلبہ کو. اب فرمایا بھائی بچوں, انہم یعلمون کما تعلمون وترجون من اللہ ما لا یرجون. یہ جو تکلیف ہوئی نا, بچے بہ گئے, سامان بہ گیا, لوگوں کے فریج بہے, فریج جس کے اندر بڑی بڑی مٹھائیاں اور کیا کیا رکھتے تھے اور مزے لیتے تھے, وہ سامان, وہ مٹھائیاں فریج کے ساتھ بہ گئی, اور کیا کیا کہا. دیکھو تکلیف تو ان کو ہوئی اور تکلیف تمہیں بھی ہوئی, تم باہر نہیں نکل سکے, کمروں میں نماز پڑھنی پڑی, نیچے پڑھنی پڑی, کھانا بھی جیسے رویا بہت ساری تکلیف, لیکن دونوں کی تکلیفوں کی بنیاد الگ ہے. انہم یعلمون کما تعلمون وترجون من اللہ ما لا یرجون. تکلیف ان کو بھی اور تمہیں بھی, لیکن تمہاری ہر تکلیف پر, تمہاری ہر ناگواری پر اللہ کی طرف سے بڑے بڑے انعامات کے وعدے ہیں, ان کے لیے کچھ ہو رہے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ بنیاد ایمان ہے, ایمان والے کے لیے یہ سب کچھ ہے. اسی لیے مجھے یاد آیا ایک مرتبہ دلی میں اجتماع تھا, وہاں دلی کالج میں, یہی دلی, تو ہمارے حضرت جی رحمت اللہ علیہ نے ایک حدیث سنائی, واہن لامر المؤمن, واہن لامر المؤمن ان اصابت سراء شکر وان اصابت ضراء صبر, او کما قال علیہ السلام. بھائی مومن کے تو واہ واہ ہے, مومن کے تو واہ واہ ہے, اچھے حالات, سکون ہے, چین ہے, کاروبار اچھے ہے, گھر میں گھر والے, بیوی بچے پوتے نواسے ہیں, اور لوگوں سے تعلقات, دکان مارکیٹ سب, کہ وہ شکر گزار ہوتا ہے. ان اصابت سراء شکر. اور انسان ہے, کبھی گرمی لگی, کبھی سردی لگی, بخار سردی کا ہو گیا, کھانسی ایسی کہ رکتی نہیں ہے, ناک ایسی بہتے کہ ہر وقت چی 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 سب. بھائی تو اللہ کی طرف سے صبر کرتا ہے, شکر کیا تو اللہ نے نعمتوں کے دروازے کھول دیے, اللہ خوش ہو گئے, صبر کیا تو اللہ ہی ساتھ ہو گیا, دونوں ہاتھ میں لڈو. واہن لامر المؤمن, اسی لیے سب سے ہمارا جو پہلا نمبر ہے نا ایمان, بس وہ بنا لے,
صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین کی پوری سیرت مبارکہ اور تمام نبیوں کے واقعات جو قرآن نے ذکر کیے ہیں، ہر نبی کی ابتداء اور پہلی آواز 40 سال کے بعد وہ کیسی کیسی مخالفتیں، کیسی دشمنیاں اور یتیمی کیسی، آنکھ کھولی ہے ابائی نہیں ہے، تھوڑے دنوں میں ابھی تو اممہ کو پورے طور پر اور تھوڑے دنوں میں اممہ بھی نہیں یتیمی، لیکن پھر اللہ کہاں سے کہا، تو یہ اللہ کا نظام ہے. اسی لئے کہ سب سے پہلی اور بنیادی چیز جو ہے وہ ایمان بالغیب ہے، اور یہ ایمان بالغیب ایسا حق ہے، ایسا حق ہے جیسے زندہ آدمی میں روح. اب یہ سارے بیٹھے ہیں، سب زندے ہیں، سب زندہ، اللہ پاک زندگی سلامت رکھے. ہر آدمی میں روح ہے کہ نہیں ہے؟ اس میں کوئی بہت بڑا اسپیشلسٹ کیا؟ ارے صاحب، ان کے جیسا تو کوئی ڈاکٹر ہے ہی نہیں، کینسر کا بھی اسپیشلسٹ اور فلاں کے. تو ان ڈاکٹر صاحب سے پوچھو نا، آپ کو آپ کی روح نظر آتی ہے؟ کسی کو نظر؟ زندہ آدمی میں روح کا ہونا جتنا حق ہے، اللہ اور اس کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے غیب کی دی ہوئی خبریں اس سے زیادہ حق ہیں. اللہ حق، اللہ کی ہر بات حق، اللہ کے نبی حق، ان کی رسالت، ان کی پیغمبری، ان کی نبوت، وہ جو کہیں حق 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 حق. یہ اندر اتر جائے، اللہ معاف فرمائے، اللہ معاف فرمائے. یہ سب کچھ جو کچھ ہوتا ہے نا، یہ صلاحیتوں کے استعمال پر. بس اس لیے مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے، اس محنت سے، یہ مقامی محنت، باہر کے چلے 4 مہینے لوگوں سے بات کرنا، سننا، یہ سب ہر ایک کی اپنی زندگی کا رخ صحیح ہو جائے. اور فرماتے 3 بنیادیں بتائی، مخلوق سے خالق کی طرف، چیزوں سے اعمال نبوت کی طرف، اور دنیا کی چمک دمک سے آخرت کی طرف. کیوں حق؟ اللہ معاف فرمائے، ساری دنیا میں اس وقت محنت ہو رہی ہے، اور ہر ایک کی طرف پیسہ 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 پیسہ. وہ اتنا بول رہے ہیں، اتنا سن رہے ہیں، بچے بھی، بڑے بھی، مرد بھی، عورتیں بھی، کے اندر اتری ہوئی ہے. اور اللہ نے ہر ایک کے جسم میں دل ایک بنایا ہے، دو نہیں، ایک ہی چیز رہے گی. اعمال کی قیمت ہے تو چیزوں کی نہیں، چیزوں کی ہے تو اعمال کی نہیں. اسی لیے ہمارے کام میں یہ فضائل اعمال اور فضائل صدقہ کی جو تعلیم ہے نا، وہ یوں نہیں ہے. عمل کی قیمت اتنی سنیں، اتنی کہیں، اتنی بولیں. جیسے بچوں کو، ہم چھوٹے بچے کو مدرسے بھیجنا چاہتے ہیں، اسکول بھیجنا چاہتے ہیں، بیٹا آؤ گے نا، ٹافی دوں گا، چاکلیٹ دوں گا، پوری کیڈبری. تو پوچھا ابا کہ ابا ابا ایک دو گے کہ دو، ابے تو 3 مانگے گا 3 دے دوں گا، تو جا تو صحیح. تو یہ فضائل کی اعمال کی قیمت سننا، اور اتنا سننا کہ وہ، اب وہ بچہ جا رہا ہے مدرسے جا رہا ہے، اس کے ہاتھ میں تختی بھی ہے اور زبان سے کہتا بھی ہے، الف خالی بے کے نیچے ایک نقطہ، تے کے سر پہ دو، یوں پڑھ بھی رہا ہے، میرے ابا چاکلیٹ دیں گے، میرے ابا چاکلیٹ دیں گے، میرے ابا چاکلیٹ. وہ اندر بولتا ہے، اندر چاکلیٹ بول رہا ہے، سمجھے؟ چلا دوں گا، گش کروں گا، تعلیم کروں گا، میرے اللہ راضی ہو جائیں گے. وہ اندر بولنے لگے، وہ اندر بولنے لگے. اس لیے فضائل اور فضائل کے ساتھ مسائل. مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے، جیسے قرآن کہتا ہے
وجعلنا من الماء كل شيء حي. ہر چیز کی زندگی کے راز ہم نے پانی میں رکھے، اللہ خود کہہ رہے ہیں پانی ایسی. لیکن مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے یہ کھیتی والے جو بویائی کا زمانہ ہوتا ہے نا، تو عام طور پر بویائی کے زمانے میں کھیتی والوں کا ہاتھ خالی ہوتا ہے، پچھلے سال جو کچھ لیا تھا کھیت سے کمایا تھا وہ تو سارا کھا گئے، بچی کی شادی کی، اس کے کپڑے بنائے، بیٹے کے لیے یوں ہوا وہ سب ہو گیا. اب کہ بویائی کا وقت آ گیا، چاہے ادھار لانا پڑے، قرضے سے لینا پڑے، اور قرضے سے بھی اچھے سے اچھا بیج، بیج بھی کیسا، یوں نہیں ردی، اچھی اچھا بیج دو، اور وہ لا کے یوں کھیت میں پھینکتا ہے. جس نے کبھی کھیتی نہ دیکھی ہو یوں کہے گا باولا ہے کیا، ابے اس کا علاج کرا دماغ کا، اتنے اچھے چاول، اتنے اچھے گیہوں یوں پھینک رہا ہے. تو وہ تو بعد میں ستا عالم غدن ادن کا شفل غبارو اکان تحت رجلی کا فرسن او حمارو، کل کو پتا چلے گا تو باولا تھا کہ یہ باولا تھا. اللہ نے بولنے کو زبان دی تھی، دیکھنے کو آنکھیں دی تھی، پڑھنے کو قرآن دیا تھا، اور کیا کیا دیا تھا. باولا تو کہاں، کیا بولا، کیا نہیں بولنا چاہیے تھا. دیکھ وہ تو ماشاءاللہ روز تین پارے قرآن پڑھتا ہے، وہ تو روز. اس لیے مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ محنت کے بارے میں فرماتے تھے، صرف محنت محنت نہیں، محنت کرو کاشکارانہ مزاج سے، تاجرانہ مزاج سے، ملازمت پیشہ مزاج سے، اور شاہانہ مزاج سے. مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ کہ کاشکار کا مزاج کیا ہوتا ہے، بہترین قسم کا بیج لیکن یوں زمین میں بکھیرتا ہے. یہ خود جس نے آج بیج بویا ہے کل کو ڈھونڈنے جا رہے تو ایک دانہ نہیں ڈھونڈ سکتا، سب مٹی کے نیچے ہے نا. اور پھر اتنا نہیں، اس کو پانی دیا، کھاد دی، تو وہ دانہ سڑ گیا، ختم ہو گیا. لیکن واہر اللہ میں وا، واہر اللہ میں وا، انتم تزرعون ہم نحن زارعون، تم اگاتے ہو، تم نے تو اچھے خاصے اگے ہوئے دانے کو بھی زمین میں ڈالا، زمین کا جگر میں نے پھاڑا. اللہ اپنا تعارف کرا رہے ہیں، اس کے اوپر کی مٹی میں نے ہٹائی، اور اتنا سا دانہ کوپل کی شکل میں نے دی، اس کوپل کو میں نے بڑھایا، اس کو پودا بنایا، درخت بنایا، اور اتنا نہیں، اس درخت کے پھل گھر کے بچے، کوئی مہمان آ جائے، بیٹیاں ہیں، نواسے ہیں، پوت، سب کو. اپنا تو کاروبار کیا ہے، امپورٹ ایکسپورٹ، کیا امپورٹ ایکسپورٹ، اپنے باغ کا پھل ہم دنیا میں. ابھی جو آم کا موسم آ رہا ہے نا، ایکسپورٹ ہوگا آم، یہاں دشہری، یہاں سمر بہشت، یہاں چوسا، یہاں کہاں جا رہا ہے، انگلینڈ میں لوگ دشہری کھاتے ہیں، چوسا کھاتے ہیں، کیا ہے وہ جو پہلے دن گٹلی دبائی تھی، پانی دیا تھا، سڑ گئی تھی. اللہ ہر قدم پر اللہ اپنا تعارف کرا رہے ہیں، تم مجھ کو پہچانو، تم تو بیچ میں اٹک جاتے ہو، اتنا پیسہ لگا، ابے اس سے کچھ نہیں ہوا، جو میں نے چاہا وہ ہوا. اس لیے ایمان بنانا. تو میں نے عرض کیا کہ صلاحیتیں اللہ نے دی ہے، صحابہ بھی اس، اور ہر آدمی میں صلاحیت چھپی ہوئی ہے. اچھی سمجھداروں کی صحبت ہونے سے اس کو، جیسے اساتذہ طلبا کو پڑھاتے ہیں نا، تو استاد پہلے دن سے اتنے بڑا عالم پیدا ہوئے تھے، انہوں نے اپنے استادوں کی قدر کی، انہوں نے اپنے وقت کی پابندی کی، اللہ نے ان کو ان کے استادوں کے ذریعے. ایسے ہی ہمارا مجمع ماشاء اللہ ابھی آ رہا ہے، پورا ملک ہر صبح
صبح کا ضلع، ضلع کی تحصیلیں، تحصیلوں میں گاؤں، گاؤں میں لوگ اور گھروں میں سب میں صلاحیتیں ہیں. وہ حضرت اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی تھی، اس زمانے میں بھی دنیا تھی، ملک تھے، سب کچھ تھا. حضرت اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے ساری دنیا حرکت میں تھی، اپنی اپنی صلاحیتیں لگا رہی تھی، لیکن کفر پر، شرک پر، جہالت پر، ظلم پر، خونریزی پر، صفاقی پر، خدا کی مخلوق سے کھیلنے پر، اس پر لگا رہی. اتر کر حرا سے سوئے قوم آئے. کہاں سے؟ اتر کر حرا سے سوئے قوم آئے، ایک نسخے کیمیا ساتھ لائے. یہ صلاحیت تمہیں سے سب ہو رہا ہے، اس کا ذرا رخ صحیح ہو جائے. جیسے ایک آدمی ہے، یہاں سے اس کو جانا ہے ہوائی اڈے، ہوائی اڈے جانا ہے، اسکوٹر پہ بیٹھا ہے، اور آج کل تو وہ اسکوٹر جو یعنی جیسے ہوائی جہاز اڑ رہا ہو، اتنی زور کی آواز ہوتی ہے نا، جا رہا ہے، اور یوں سمجھ کے جا رہا ہے کہ بس میں تو اب پہنچا ہوائی اڈے پر. چلتے چلتے خیال آیا، یار ڈیڑھ گھنٹہ تو مجھے ہو گیا، اتنا دور تو نہیں ہے، ذرا کسی سے پوچھ لو. جہاں اس کو یہ خیال آتا ہے کہ پوچھ لو، فوراً اس کی رفتار دھیمی ہو جاتی ہے. اے بھائی مجھے ہوائی اڈے جا ہے، ہوائی اڈے جا، تم تو بالکل الٹی سمت جا رہے ہو. اچھا تو پھر پہلے اسکوٹر کا رخ صحیح کر لو، اور پھر اس رخ پر اگر اب تو جا رہے تھے 50 کی اسپیڈ پر، اب 20 کی اسپیڈ پر بھی جاؤ گے نا، تھوڑی دیر میں پہنچ جاؤ گے. اس وقت پوری دنیا جتنی پریشان ہے، کیا تاجر، کیا ڈاکٹر، کیا پڑھے لکھے، کیا ان پڑھ، کیا مرد، کیا عورتیں، کیا امریکہ، کیا روس، کیا افریقہ، کیا ایشیا، کیا آسٹریلیا، سب ہائی پریشانی ہے. وہ ان کا رخ صحیح ہو جائے. اسی لیے اللہ قبر کو نور سے بھرے، اللہ قبر کو نور سے بھرے. مولانا محمد الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ بھی، مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ بھی، عجیب بات. مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے، ہماری ساری چلت پھرت، یہ ہم کو بعد میں انہوں نے ساری تفصیل بھی دی، مقامی کام میں روزانہ مسجد میں اتنا وقت دینا ہے، سال چلے میں یہ اعمال کرنے ہیں، خود اپنی ذات سے کرتے ہوئے دوسروں سے کرانے ہیں، یہ سارا بتایا ہمارے عمر بڑوں، وہ سارا قرآن حدیث اور سیرت کی روشنی میں. تو بڑے حضرت کی بات تو یہ تھی کہ ہمارے کام کی غرض اللہ کے علاوہ جو کچھ ہے، اللہ کے علاوہ جو کچھ ہے، اس کا تاثر دل سے نکل جائے. وہ سوئی ہو اتنی یا ایٹم بم ہو. مجھے تو یہاں تک یاد ہے، مولانا محمد یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ یقین کے پہاڑ تھے، بیان کر رہے ہیں، کرسی پر ہیں بگلے والی مسجد میں، یعنی کہ اس سے یہ ہو جائے، ارے میں کہتا ہوں ابھی تمہارا ایٹم بم میں اس کھوپڑی پر ڈال کر دیکھ رہے ہیں، اللہ اسے مٹی بنا دے گا، اس زور کے ساتھ کہا تھا. ایٹم بم لوگ اس کے نام سے ڈرتے ہیں، اور وہ کہہ رہے میری کھوپڑی پر ڈال کے دکھا دو، میرا اللہ بڑی طاقت والا ہے، میرے اللہ کی قدرت، تمہارے گھر کی مٹی تمہارے لیے مصیبت بن جائے، تمہارا سونا، تمہارا پیسہ، تمہارا بینک بیلنس، اس لیے دعائیں منگوائی نا، اللہ ایسے مال سے تیری پناہ جو میرے لیے عذاب بنے، ایسے اولاد سے میں تیری پناہ جو میرے لیے وبال بنے. اسی لیے کہتے سیکھنا بھی ہے، سمجھنا بھی. تو اصل صلاحیت اللہ نے دی، اس کو سمجھنے کے لیے بڑے حضرت سناتے مردم شناس. یہ حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ تعالی احد کے موقع پر ان صحابہ کو طرح طرح وہ انہوں نے دیکھا کہ دشمن تو بھاگ رہا ہے، چلو چلو مالک غنیمت، مالک غنیمت، اتر گئے، جگہ خالی ہو گئی،
خالد بہت ذہین آدمی تھے، موقع دیکھ لیا کہ ارے اب یہ مورچہ خالی ہو گیا ہے، یہاں سے حملہ کر دو. حملہ کیا، سرا پانسہ ہی پلٹ گیا. ہاں اتنا ضرور کہ جب انہوں نے بہت شور مچایا، اے بدر میں تم نے ہمارے 70، اب تو ایک ہی بات فرما دی، تمہارے جہنم میں ہمارے جنت میں، پتلا کم فی النار پتلا نہ فی الجنہ. مرے تو دونوں، ایمان کی بنیاد پر مرنے والا جنت میں. وہ ایسا بتا دیا. تو خیر میں آیا عرض کر رہا بھائی دوستو، یہ سارا مجمع، اس کے ہر ساتھی میں عجیب عجیب صلاحیتیں ہیں، اور اس وقت پوری دنیا میں انسانوں کی صلاحیتیں لگ رہی ہیں. یہ کام پیار کے ساتھ، حکمت کے ساتھ، محبت کے ساتھ ہے نہیں. اس لیے یہ بچوں کی تربیت کا مسئلہ، چھوٹے با فائدہ اس پر رسالے ہیں. مائیں اپنے بچوں کو دیکھنا چاہتی ہے کہ بہت پروان چڑھے اور بہت اونچی حیثیت بنے، اور یہ تو کیسی ہے نہیں تربیت، اس کے طریقے بتلائے. خیر تو یہ صلاحیتیں صحیح لگ جائے، اس کی محنت کا نام یہ کام. میں نے کہا کہ میں بہت چھوٹا تھا تو میں نے دیکھا کوئی اپنی بیوی کو رو رہا ہے، کوئی اپنے بچوں کو رو، لوگ پریشانیوں کو. تو ہمارے جو ذمہ دار، یہ جیسے ہمارا یہ سارا مجمع آ رہا ہے اس وقت میں پورے ملک سے چھٹا ہوا، یہ بالکل سب ذمہ دار. تو جب کوئی اپنے نوکری کو، اپنے بچے کو، اپنی بیماری کو روتا تھا، مجھے خوب یاد ہے ہمارے گاؤں کے، اللہ ان کی قبر کو نور سے بھرے، میں بھی جب مدرسے سے آتا تھا تو مطلب زیادہ نہیں، تین دن میں یہاں ارے میں پڑھ کے تو آیا ہوں کہ نہیں کہ تم چلو تو صحیح، بہت پیار سے لے جاتے تھے. تو خیر تو اتنا کہ جو بھی روتا تھا اس کو گھبراؤ مت، چلے میں چلے آؤ، چلے میں چلے آؤ، ایسا ان کے پاس تھا، چلے ہر ایک کو چلے میں چلے. اور واقعتاً وہ جب چلا لگا کر آتا تھا تو اللہ کی طرف سے اس کی جو مدد ہوتی تھی، اس کا مسئلہ بھی حل ہو گیا، وہ نمازوں کا بھی پابند ہو گیا. تہجد تو وہ کبھی جانتا نہیں تھا، تہجد کہتے کس کو ہے، وہ ماشاء اللہ اگر اس کی تہجد چلی جاوے تو آج تو میری اب وہ بہت بڑا نقصان ہو گیا میں تہجد. لیکن یہ بھی بتا دوں بیچ میں، اب تو ماشاء اللہ سب پابند ہو، اسی میں ہے نا، کوئی چیز چھوڑی نہیں ہے. کوئی آدمی کسی معمول کا پابند ہے، رات کو اتنا قرآن پڑھنا ہے، اتنی نفلیں پڑھنی ہے، یہ وہ معمول اس کا رہ گیا، تو حدیث میں ہے اور دعا میں لکھا ہے، جو آدمی اس آیت کو 3 مرتبہ پڑھ لے تو اس کا سارا بغیر کیے اس کو اللہ پاک دے دیتے ہیں. فسبحان اللہ حین تمسون وحین تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي وترزق من ويحيي الموتى عشيا وتظهرون. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. یہاں تک یہ پوری آیت ہے کہ اگر آدمی اس کو 3 مرتبہ پڑھ لے تو اس کا سارا، اگر تہجد گئی ہے، تسبیح رہ گئی ہے، قرآن رہ گئی، وہ سارا بغیر کیے اللہ دیں گے. اب جیسے ڈاکٹر کہتے ہیں 3 دن تک تمہیں یہ دوا پینی ہے، حکیم صاحب کہتے ہیں تمہیں 3 مرتبہ یہ دوا پینی ہے، تو ہم مانتے ہیں کہ تو سب اللہ رسول کے وعدے ہیں، اس پر یقین کے ساتھ. اسی لیے میرے دوستو، آپ جتنے پرانے اور جتنے ذمہ دار، فضائل اعمال اور فضائل صدقات کی تعلیم کو معمولی مت سمجھنا. عمل کی قیمت کیا ہے، اس پر اللہ کیا دیں گے اس کا. اب میں کیا سناؤں، یہ ایک زمانے میں یہاں پنجاب میں لوگ مرتد ہو رہے تھے، گاؤں کے گاؤں اور علاقے کے علاقے. مولانا محمد الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ پر
بہت بے چینی، یہاں تک کہ ہجرت کی نیت سے کہ اب یہاں کیا رہنا، امت تو رہی نہیں، یہاں کیا رہنا امت. اور یہ بڑوں کا یہی، حضرت مولانا حسین احمد مدنی نور اللہ مرقدہ، ان کے بھائی مدینے میں تھے صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس زمانے میں کئی مکانات اور کئی تقریباً ایک چوتھائی مدینے کے مالک تھے. اور یہاں ساری وہ سن 47 اور کیا اور کیا ہو سب، بڑے بھائی بار بار بھائی تم یہاں آ جاؤ، وہاں تو حضرت مدنی نور اللہ مرقدہ کا جواب یہ ہوتا تھا، بھائی ہم تو جہاں امت ہے وہاں ہیں، ہم امت کے لیے ہیں، ہم امت کے لیے. یہ بول تو اتنا ہے لیکن مجھے اور آپ کو سب کو اپنی ذاتی ذمہ داری کے ساتھ مجموعی اور اجتماعی ذمہ داری کتنی بڑی ہے یہ سمجھا دیا. آدمی کو اپنی نماز تو پڑھنی ہے، اپنا روزہ تو رکھ، نہیں پوری امت میں 100% نہیں گئے. تو ایسے ہی میرے دوستو اپنی ذمہ داری کا احساس، اللہ نے کیسا کام لیا کتنا، تو اللہ نے صلاحیتیں دی ہے، استعمال ہو رہی ہے. صحابہ بھی ایمان سے پہلے استعمال کر رہے تھے، وہ کر رہے تھے خونہ مرگی پر، یعنی دو قبیلوں میں لڑائی، تو ایک قبیلے کا وہ جوان بہت بہادر سمجھا جاتا تھا جو سامنے والے کو قتل کر کے اس کی کھوپڑی کا یہ پیالہ نکال کر اس مرے کا خون بھر کر پیے. کبھی کسی کتے کو پیتے دیکھا؟ کتے نے کتے کا خون پیا ہو کبھی دیکھا؟ بھیڑیے نے بھیڑیا کا، بلی نے بلی کا؟ جو جانور نہیں کرتا تھا وہ آدمی اتر کر ہیرا سے سوئے قوم آئے. اب حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم جیسے ہم کو حکیم ڈاکٹر وغیرہ کہتے ہیں، یہ نسخہ پیٹنٹ، کیا کہتے ہیں، امریکہ میں کسی کو سر کا درد ہو تو ایسپرین کھلا دو، ایسپرین یا اور کیا کہتے ہیں، اینسین، ایسپرین. روس میں ہو تو اس کو بھی یہ دو، امریکہ میں ہو تو دو. یہ ساری دنیا کو یوں کہتے ہیں قولوا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، یہ اسپرین کی تاثیر تو بدل سکتی ہے لیکن لا الہ الا اللہ کی تاثیر بدلے گی نہیں. وہ اس کے سب سے پہلے ہم محتاج ہیں. ہم اب یہاں جب مذاکرے ہوں گے، مشورے ہوں گے، ہمارے بڑے بتلائیں گے، پھر ہم تقاضے لیں گے، پھر اس کے لیے کوشش کریں گے، وہ سارا بات ہے نہیں. یہ اس مجمع کا جو اس نام پر آ رہا ہے اس وقت میں جتنے آ گئے، سمجھ گئے، سب سے پہلے یہ ساری چیز مجھ سے متعلق ہے، مجھے اپنی ذات سے کرنی. اور یہ کہہ دیا کہ لا تنسوا، لا تکونوا کالذین نسوا اللہ، ایسے نہیں کہ کرے. مجھے خوب یاد آیا وہاں کے ہم سری لنکا میں، اور کارگزاری ہو رہی تھی کولمبو میں، حضرت جی رحمت اللہ علیہ بھی تخت پر تھے، اور ایک ساتھی کارگزاری سنا رہا تھا، ہماری اتنی جماعتیں اور اتنے 4 مہینے، اتنا سال لگایا، اتنا وہ سب. حضرت جی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، بھائی ان سے یہ پوچھو کہ ان کا اپنا، ان کی اپنی مسجد میں کیا حال ہے. پھر اس کے بعد آیت پڑھی قرآن کی، یحبون ان یحمدوا بما لم یفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب. ایک طبقہ وہ ہوتا ہے جو صرف نام چاہتا ہے، کرے کوئی، تھکے کوئی، پچے کوئی، مرے کوئی، ہم اسی لیے کل مولانا ابراہیم صاحب دامت برکات پرسوں شاید کہ شیطان اور نفس، اس کی چالیں اور اس کے ہتھکندے آدمی سوچ نہیں سکتا. اسی لیے وہ فراست ایمان جو پہلا نمبر ہے نا، کہ خالد نے موقع دیکھ کر کے حملہ کر دیا، 70 بڑے بڑے صحابہ، یہاں تک کہ کلیجے چبایا گئے،
آنکھ کاٹے گئے وہ سب کچھ ہوا, لیکن حضور سمجھ گئے کہ جوان ہے بہت کام کا, صلاحیتیں اس کی استعمال ہو رہی ہے غلط. اور کیوں؟ دوسروں کے ہاتھ چڑھ گیا ہے. ان کے بھائی سے پوچھا تو بھائی نے بہت پیار کا جواب دیا. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہم تو اس لیے پوچھتے ہیں, خالد ہے بہت صلاحیتوں کا مالک, ہمارے پاس آتا تو ہم تو اس کو اور آگے بڑھاتے. یہ صرف اتنی بات بھائی نے جا کے بھائی سے کہہ دی, بھائی تمہارا تو ذکر خیر ہو رہا تھا, ارے یار کیا کہ میرا کبھی بھول کے بھی کوئی نام نہیں لے سکتا میری وجہ سے کہ مدینے کا کوئی گھر شخص شوق سے نہیں بچاتا, کسی کا بھائی, کسی کی ماں, کسی کا بیٹا, کسی کا, وہ میری وجہ سے میرا. بھائی ان کانوں سے نہ سنا ہوتا تو نہ کہتا. اچھا میرے سارا سب کچھ کیا اس کے, ابھی بھی ان کے دلوں میں اتنی وسعت ہے. اس لیے یہ ساری سیرت ہماری رہبری ہے, ہمارے دلوں میں وسعت ہو. ہمیں تو کوئی ذرا سا مشورے میں ہم بیٹھے ہیں اور کسی نے ہماری رائے کے مقابلے میں کوئی اس کی سمجھ میں وہ آئی, اس نے نمبر آنا دے میرا تیری تو ہم تو فوراً اپنا آپ جگری سے اونچے لے جاتے ہیں. میرے پر بھی وہی آنے والی ہے دیکھنا, میں تجھے بتاتا ہوں. تو بات نہیں. اس لیے دوستو ہمیں سب کو سیکھنے کی بھی ضرورت ہے, سنبھلنے کی بھی ضرورت ہے, کرنے کی. اور اس لیے بہت پکا پھکا ایک نمونہ دے دیا. میں کل وہاں تھا, ہم کل وہاں تھے, کہاں بنگل رائے گنج میں. تو وہاں کے جو ذمہ دار ہیں مولانا اندر شاہ صاحب, مولانا نذر الرحمان, بہت کم بولتے اور بولتے ہیں. تو میں نے کہا کہ ہمیں واپس جانا ہے تو میں مسافہ کر لوں. تو میں واپسی کا مسافہ کرنے گیا تو انہوں نے بہت اچھی دعائی, اللہ پاک صحابہ کی نقل والی زندگی نصیب فرمائی. اب اللہ والوں کی بات ہے, اس لیے ہم کو تو نمونے بھی دیے ہیں, جیسے خود ہمارے ہم جن جن موقع ہیں جن علاقوں کے ہیں, خود ہمارے علاقوں میں کیسے کیسے پرانے ہیں کہ اس وقت میں کوئی جانتا نہیں تھا, اس وقت میں انہوں نے. میں خود ہمارے یہاں گجرات میں ضلع بھروچ میں ایک گاؤں کے ایک اکیلا آدمی, کیا اس نے محنت کی اور کیسے اللہ نے. تو دوستو اصل ہے اللہ کی دی ہوئی صلاحیتیں, اس کا استعمال ہے. اس وقت پوری دنیا میں انسانوں کی صلاحیتیں استعمال ہو رہی ہے, اللہ کرے اللہ کرے. اور اللہ سے دعائیں مانگے, یہ مہینہ بھی آ رہا ہے رمضان مبارک کا, خالص جہنم پہ تالے لگوانے آتے ہیں جنت کو آراستہ کرنے. دعاؤں میں قبولیت, اعمال کا بھاؤ بڑھنا نقلے پردوں کے بعد وہ آ رہا ہے. اس سے پہلے یہ تھوڑے دن, اب یہی ہمارا مجمع, میں خود ہم سب ہیں ساتھ, کتنی مرتبہ کب کب کون سا تقاضا سامنے آیا, خود اپنی تسبیح کا تقاضا, آج کا پارا نہیں پڑھا, آج اشراق میں نہیں پڑھ سکا. ارے تہجد میں آ کے ہوتا ہے نا, تو رمضان کا چاند دیکھنے سے پہلے پہلے, اور اتنا نہیں جماعت آئی تھی اور اس میں تو فلانے صاحب تھے, مجھے تو ان کا استقبال کرنا تھا, مجھے ان کے ساتھ ملاقاتیں کرانی تھی. او ہو, جب تنہائی میں بیٹھ کر سوچیں گے نا تو اپنی بہت ساری کمی کوتاہی سامنے آئے گی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کے لیے ایک استغفار دیا ہے, توبہ کرو. سچے دل سے توبہ کرنے والے کے اللہ توبہ قبول کرتا ہے. خود حضور نے فرمایا تم تو سارے پاپی ہو, کلکم خطاؤن, تم سارے خطا کار ہو. وخیر الخطائین التوابون, اچھے خطا کار, خطا کار بھی ہے اور اچھے بھی ہے. واہ واہ قربان جایا کالی کملی والے کے صلی اللہ علیہ وسلم, خطا کار بھی ہے, خود ہی فرما رہے ہیں بہت اچھے خطا کار ہیں, بہت اچھے خطا ہے. ہاں اس لیے کہ توبہ کرتے ہیں. تو بھائی دوستو ہم کو اب یہی مجمع سارا
دو تین دن تک مذاکرے بھی ہوں گے، جذبات بھی بھریں گے، فکریں بھی. اللہ پاک ہمیں کام سمجھا دے، اس کے تقاضوں پر عافیت سے مرتے دم تک استعمال فرماوے اور خیر کا ذریعہ بناوے، شر کا ذریعہ بننے سے بچ جائے. کریں گے انشاءاللہ. آپ پڑھ لو بس. سبحانک اللہ وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.